نبی عبادت خدا کی کرتے ہیں، زیارت مصطفیٰ یہ نماز میں بھی عبادت خدا کی کرتے ہیں، زیارت مصطفیٰ کی کرتے ہیں، سے بار چڑی کوٹھے تھے میں اتری کئی باری، متہ والے میں کو متہ دیون میڈی متہ نے مت ماری، جیں کراں علاج ہجر دا انج بدھ دی گئی بیماری، ہون تے مکھ بکھالج پالا تیں جتیوں میں ہاری، الذي يراك حين تقوم، فرمایا رب وہ ہے يراك حين تقوم، محبوب تو جب بھی کھڑا ہوتا ہے رب تیرے چہرے کو تکتا رہتا ہے، رب تجھے دیکھتا رہتا ہے، رب تیری تجھے دیکھتا رہتا ہے، تیرا دیدار کرتا ہے، دعا کرو جس کا رب دیدار کرتا ہے جب نزا کی گھڑیاں تاری ہو جائیں، جب فرشتے روح کھینچ کر نکالیں، وہاں کوئی کام نہیں آئے گا، نہ پیسہ نہ دولت نہ کار نہ کوٹھی نہ کاروبار، کچھ نہیں، دعا کرو سب پردے ہٹیں، دوریاں مٹیں، فاصلے گھٹ جائیں، نقاب اٹھے، بد دعا کا چہرہ نزا کی گھڑیاں، بس یہ دعا کرو، اور میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، مجھے وقت کا احساس ہے، آفتاب صاحب مجھے انتظامیہ کے اس وقت جو ان کی پریشانی ہے مجھے اس کا احساس ہے، مگر میں یہ بھی کہوں کہ جو ملم یار احوال زمانے ہی ہوا جاہل، جو شخص وقت کے آلات کے مطابق اس معاملات کو نہیں سمجھتا وہ عالم نہیں وہ جاہل ہوتا ہے، میں اب لمبی تقریر کر دوں ایک گھنٹہ کر دوں، مجھے آپ کی انتظامیہ کا، ہم بھی مسئلے کراتے ہیں، گوندل صاحب پورے پاکستان میں کراتے ہیں، ہمیں پتا ہے یہ وقت انتظامیہ پر نزا کی گھڑیوں سے کم نہیں ہوتا، اور میں چاہتا ہوں تاکہ نزا کی گھڑیوں میں خاتمہ بالخیر ہو جائے، نزا کی گھڑی خاتمہ بالخیر ہو جائے، یہ یاسر صاحب کیوں خوش ہیں، ان کو پتا ہے دکھیے دی گل دکھیا جانے سکھیے نونگی خبرہ، حضرت خواجہ فخر الدین سیالوی کی سربائی پر میں بات ختم کرتا ہوں، آپ فرماتے ہیں الہی شکر کروں کتنا فخر کتنا کروں، ان کے قبر کے کتبے پر لکھا ہوا ہے اور انہوں نے زندگی میں یہ ربائی لکھی، الہی شکر کروں کتنا فخر کتنا کروں، الہی شکر آئے ہائے، حالات کو سمجھنا چاہیے، میرے استاد کریم مصلح امت استاد الاساتذہ حضور قبلہ عالم پیر سید حسین الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آپ فرمایا کرتے ہیں جس کو حالات معاملات کی نزاکت کو جو نہیں سمجھتا وہ عالم نہیں ہے، بے شک اپنے آپ کو عالم کہے، تو میں توجہ چاہوں گا، الہی شکر کروں کتنا فخر کتنا کروں، تیرے کرم نے مجھے فائز المرام کیا، تیرے کرم نے مجھے کامیاب کر دیا، میں اختتام بھی کروں، ان گناہگار ہاتھوں سے جب میں غازی ممتاز حسین قادری صاحب کو غسل دے رہا تھا، میں خدا کی عزت کی قسم یہ آل محبت یہاں تشریف فرمائے میں کہتا ہوں، میں نے دو دفعہ دیکھا، میں ان کے چہرے پر پانی ڈال رہا تھا وہ مسکرا رہے تھے، جو حضور کے عشق میں مرے وہ کم ناکام نہیں ہوتے وہ زندہ جاوید ہوتے ہیں، الہی شکر کروں کتنا فخر کتنا کروں، تیرے کرم نے مجھے فائز المرام کیا، بنا کے سید عالم کا امتی مجھ کو خطا سے پہلے ہی بخشش کا انتظام کیا، حضرات محترم اب آپ سے میں پوچھ لیتا ہوں، پہلے نماز پڑھیں یا عمرے کا ٹکٹ دیں، نماز پڑھیں، صفے درست کریں، صفے درست کریں، صفے درست کریں، بے وضو جڑے بیٹھے رہے